अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि बहुत सारी कोशिशों के बावजूद कि इमरान खान साहब तक किसी की रसाई ना हो सके, उनकी गुफ्तगू बाहर ना आ सके और वो बाहर की दुनिया से कम्युनिकेट ना कर सके, फिर भी इमरान खान साहब हमेशा कोई ना कोई सरप्राइज दे देते हैं इस रजीम को। तो एक और सरप्राइज उनकी तरफ से आज दे दिया गया है। टाइम्स मैगजीन में इमरान खान साहब का एक और आर्टिकल छप चुका है और बड़ा ही जबरदस्त धमाकेदार किस्म का ये आर्टिकल है। इससे मुतालिक आपको भी डिटेल तफसील शेयर करते हैं। इसके साथ साथ जी आपको बताएंगे कि जो अदलिया पैकिंग है उससे तो लग रहा है कि दिल ही नहीं भर रहा है, मतलब खौफ है कि खत्म होने में नहीं आ रहा और इसी वजह से भरपूर तरीके से अदलिया के ऊपर एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा मुसलसल हमलों का सिलसिला जारी है। अब नई वारदात क्या डाली गई है, किस तरह से एक आईनी बेंच को मजीद वुसअत देकर फुल कोर्ट बनाया जा रहा है और अब तो ये भी खबरें आ रही हैं कि दोबारा से आईनी अदालत के कयाम के लिए पर तोले जा रहे हैं। इस सब के ऊपर आपको अपडेट करेंगे। इसके साथ साथ जी आज आपको बताएंगे कि पीटीआई ने एक वर्कर्स कन्वेंशन फाइनली कामयाब कर लिया है और इसका सेहरा किसके सर है बात करेंगे। आज फिर तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान की एक मीटिंग हुई है, लेकिन महमूद खान अचकजई से मुतालिक बड़ी खौफनाक किस्म की इत्तलात आना शुरू हो गई। तो ये सब क्या है, इसके ऊपर भी आपसे बात करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करते हैं जी इमरान खान साहब के खत के हवाले से, बल्कि खत नहीं है, आर्टिकल है जो उन्होंने टाइम मैगजीन के लिए लिखा है। और याद रहे कि ये बहुत एक क्रेडिबल और बहुत पढ़ा जाने वाला और बड़ा मानी रखने वाला मैगजीन है जहां पर ये इमरान खान साहब का आर्टिकल छपा है। अब बहुत से लोग इस पे जरूर सवालात उठाएंगे कि जी इमरान खान साहब से तो किसी की मुलाकात ही नहीं हुई, तो कैसे इमरान खान साहब का ये आर्टिकल छप सकता है, उनके पास तो कागज कलम नहीं होता, तो कैसे वो लिख के दे सकते हैं। तो भाई पहले भी उनके आर्टिकल्स छपते ही रहे हैं और अब एक दफा फिर उनका आर्टिकल छप गया है। तो बेसिकली उनकी मुख्तलिफ सोर्सेस के थ्रू एक कम्युनिकेशन बाहर से होती है और जाहिर है कि वो डिस्क्लोज नहीं करते, जो कि उनका हक है, क्योंकि इस वक्त जिस अंदाज से क्रैकडाउन हो रहा है, तो अगर किसी को भी जरा सी भिनक भी पड़े कि जी फलां शख्स इमरान खान का मैसेज लेकर बाहर तक पहुंचा रहा है, तो आप सोचिए कि क्या वो दोबारा कभी मिल सकेगा खान से। तो ये एक उनका हक है कि वो उसको डिस्क्लोज ना करें और अपना जो मैसेज है वो बाहर पहुंचा सकें। तो अब ये आर्टिकल भी इसी तरह से लिखा गया है और इस आर्टिकल में सबसे पहले इमरान खान साहब बताते हैं कि दौरान कैद उनको नजरबंदी की पेशकश हुई है बारहा, लेकिन हमेशा उन्होंने इसे मुस्तरद किया है। उन्होंने कहा कि अवाम का अज़्म उम्मीद देता है कि ये लड़ाई आसान नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि यकीन है कि सच्चाई फतहयाब होगी। ऐसा पाकिस्तान बनाएंगे जहां जमहूरियत हो, शहरियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो, पाकिस्तान के लिए अपने विजन में साबित कदम हूं। पाकिस्तान में जमहूरियत कमजोर हो रही है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी है। वसाइल पीटीआई के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों में सर्फ हो रहे हैं। अदलिया सियासी इंतकाम का आलाकार बन चुकी है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें पीटीआई कारकुनों पर केसेस चला रही हैं और कौम आमिराना हुक्मरानी के शिकंजे में है। खान साहब अपने जो वर्कर्स हैं उसके हवाले से मजीद जो उनके साथ सलूक हो रहा है उसके बारे में बताते हैं और कहते हैं कि कारकुनों के घरों पर छापे मारे गए हैं और इसके साथ साथ खान साहब कहते हैं कि जी खानदानों को जहनी अजियत से दो चार किया गया है, दहशत ज़दा किया गया है, खवातीन और बच्चों को भी नहीं छोड़ा गया, सोशल मीडिया के रजाकारों ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी हरासा किया गया। ये सिर्फ इख्तलाफ राय को खामोश करने की कोशिश है। फिर इमरान खान साहब जो पार्लियामेंट की बेतौकीरी है उसके ऊपर बात करते हैं और कहते हैं कि पार्लियामेंट को एक रबड़ स्टैंप बना दिया गया है जहाँ पर रात दिन मेरे में जिस तरह के कवानीन पास किए जा रहे हैं, जिस तरह से पूरे बंदोबस्त किए जा रहे हैं, अदलिया में भी मीडिया में भी कोशिश करके आवाज़ों को बिल्कुल खामोश किया जा रहा है। तो इसके ऊपर भी वो बात कर रहे हैं और फिर कहते हैं कि इन तमाम हालात में आसिम मुनीर के लिए लाजिम है कि वो आईनी हुदूद का एहतराम करें। सिर्फ इसी सूरत में हकीकी जमहूरियत और निज़ाम परवान चढ़ सकता है। और आखिर में फिर इमरान खान साहब कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जीत कर सदर बने हैं तो उन्हें मुबारकबाद देता हूं और उम्मीद है कि ट्रंप इंतजामिया जमहूरी उसूलों, इंसानी हुकूक और कानून की हुक्मरानी की हिमायत करेगी, खास तौर पर इन खित्तों में जहां आमिराना हुक्मरानी इस वक्त जो जमहूर है उसके बरखिलाफ काम कर रही है और इनको
इन खित्तों में जहां पर भी आमिराना तर्ज हुक्मरानी इस वक्त राइज है। तो ये सारी जो इमरान खान साहब ने एक इसमें रुदाद लिखी है, अगेन ये सारा जो अभी तक जुल्म सितम हो रहा है पीटीआई कारकुनों के ऊपर, ये उसी का उन्होंने एक इहाता करके एक ये आर्टिकल लिखा है। और एंड में इन्होंने जो है जाहिर है ट्रंप इंतजामिया को भी इसमें एड्रेस किया है। ज़ल्मे खलीलजाद साहब ने इमरान खान साहब की ये जो पोस्ट है आर्टिकल की, जो टाइम्स वालों ने भी पोस्ट किया हुआ है, उसको रीपोस्ट किया है और उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि यही एक हल है जो कि इमरान खान तजवीज़ कर रहा है और इसके ऊपर बात करनी होगी, इसको सुनना पड़ेगा और इमरान खान को भी रिहा होना चाहिए। तो ज़ल्मे खलीलजाद ने भी इसको टोटली इंडोर्स किया है। अब ये सारी जो आर्टिकल की कहानी है ये बड़ी वाज़ेह है। इसमें एक तो सीधी बात है कि इमरान खान साहब तक जो रसाई रोकी गई थी तो उसको एक ठीक ठाक किस्म का इमरान खान साहब ने जनाटेदार थप्पड़ मारा है, एक जवाब दिया है कि इससे फर्क नहीं पड़ता, आवाज तो फिर भी पहुंच जाएगी। दूसरा जो इसमें एक अहम मामला है वो ये है कि अगेन जो इंटरनेशनल तंजीमें हैं वो भी सारी मुतहरिक होंगी जब इंटरनेशनल अखबारात और जराइद में इस तरह के आर्टिकल छपते हैं जिसमें खास तौर पर आप इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियों के हवाले से और जमहूरियत को जो नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच रहा है उसके हवाले से जब आपने चीजों को उजागर किया है, तो ये इस लिहाज से भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तीसरा, अगेन इमरान खान साहब की जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है उसको जाहिर है इसमें ज्यादा एक एंडोर्समेंट मिल रही है कि वो इस वक्त मौजूद हैं जेल में, तो उनको ऑफर्स जो की जा रही हैं वो बजाते खुद इस बात का सबूत है कि उनके ये केसेस सियासी नौयत के हैं। और अगर इमरान खान साहब ताकतवरों की बात मान लें तो फिर उनके ये केसेस भी चुटकियों में खत्म हो सकते हैं, उनको रिलीफ भी मिल सकता है। लेकिन चूंकि वो किसी किस्म की डील का हिस्सा बनने से इनकारी हैं, तो ना सिर्फ ये कि उनके ऊपर एक के बाद दूसरी सजा सुनाई जा रही है, बल्कि आगे कोर्ट्स की भी ऐसी पैकिंग की जा रही है कि जहां पर इमरान खान साहब और उनकी पार्टी के बाकी लोगों को रिलीफ ना मिल सके। तो खान साहब की ये जो एक पूरी स्ट्रगल है उसको आप देख सकते हैं कि इस आर्टिकल में उन्होंने सम अप भी कर दिया है। अब बहरहाल ये एक इम्पॉर्टेंट अपना एक जाहिर अहमियत रखता है और इसको लोग पढ़ते हैं, देखते हैं तो एक आवाज और उठती है। और ट्रंप इंतजामिया में ऑलरेडी इसके ऊपर एक काम शुरू हो चुका है, जैसे कि मैं आपको कई बार कह चुकी हूँ कि अगर कोई ये सोच रहा है कि जी ये कोई ट्वीट कर देने से क्या फर्क पड़ा है, या जो विल्सन अगर कोई खत लिख रहा है तो उससे क्या फर्क पड़ा है, तो ऐसा नहीं है। जो आपकी सिफारतकारी है वो इसी अंदाज से होती है। ये नहीं होता कि वो आके कोई गन पॉइंट पर आपसे कहेंगे कि जी अभी रिहा करो या इस तरह हो जाएगा, या खुद आके कोई जेल का दरवाजा खोल देंगे, या फिर ट्रंप आके कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उसमें कोई इस तरह की बात करेंगे कि जी आज से पाकिस्तान के साथ कुट्टी है हमारी। तो ये नहीं होता। तरीकाकार सिफारतकारी का यही होता है कि आप अव्वल तो इवन सामने आकर भी बात करने की बाज़-औक़ात जरूरत नहीं होती और बैकडोर ही चीजें कम्युनिकेट की जाती हैं। लेकिन अगर वहां पर बात उस तरह से ना बने तो फिर इस तरह से पब्लिकली भी आके बात की जा सकती है, जैसा कि ऑलरेडी हो रही है। और अब जो लोग बात कर रहे हैं वो कोई ऐसे लोग नहीं हैं कि जो गैर मुतल्लिका लोग हैं, ये वो लोग हैं जिनकी ट्रंप इंतजामिया के साथ एक डायरेक्ट कम्युनिकेशन है, एक एक्सेस है, और वो ये बातें वहां तक अगर रख रहे हैं तो मतलब ये आप समझिए कि जो ट्रंप इंतजामिया है उसके सामने ये बातें टेबल पर मौजूद हैं और वो इसको कंसिडर कर रहे हैं, इसकी हमायत कर रहे हैं। तो ये बात मुसलसल हो रही है। अगर वो इस पॉलिसी के खिलाफ होते तो वो उनको कह सकते थे कि जनाब अब आप इस मामले के ऊपर दोबारा बात ना करें। लेकिन ये हर दफा एक स्टेप आगे बढ़ते हुए ही आगे इस सिमत में बढ़ा जा रहा है, तो जिससे ये नजर आता है कि ट्रंप इंतजामिया को भी इस बात का अंदाजा है कि ये सब कुछ जिस तरह से हो रहा है वो क्या है और इसको रिवर्स होना है। और ये जैसे मैंने कहा, सलमे खलीलजाद ने भी आखिर में लिखा है कि इमरान खान ने जो बातें कही हैं वो बिल्कुल ठीक है, तो वो इस चीज को पूरी तरह से इंडोर्स भी कर रहे हैं। और ये कोई एक जगह से बात नहीं है, आप बहुत से ममालिक की अगर दानिश्वरों की राय जानिए तो वो तकरीबन इसी से मिलती जुलती बातचीत करते हुए आपको नजर आ रहे हैं। तो अगर आपको ये समझ रहा है कि आपने कोई छुपा लिया मामलात को या आप जो पोर्ट्रे करना चाह रहे हैं वो हो रहा है, ऐसा नहीं है। जो सच है वो बाहर लोगों तक पहुंच रहा है और वो कब उसका एक इम्पैक्टफुल किस्म का रिएक्शन देते हैं और उसके ऊपर आपको काम करना ही पड़ता है, रिवर्स होना ही पड़ता है, तो ये एक अलग कहानी और अलग बहस है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप उनको कन्विंस करने में कामयाब हो गए। बहरहाल
جو آپ کر رہے ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں جی. بیسکلی یہاں پر ہو یہ رہا ہے کہ جو ابھی کورٹس میں بھرتیاں ہو گئی ہیں اس سے بھی دل نہیں بھرا, تو فردر اب اس میں مزید ایک اور سٹیپ آگے بڑھتے ہوئے جو آئینی بینچ جو پہلے سے ہی ہیرو کا ایک تراشا ہوا گلدستہ تھا, تو اس میں ایک اور اضافہ کر دیا گیا ہے, بلکہ ایک نہیں 5 اور اضافہ کر دیے گئے ہیں. اور اب ایک اس میں جو ابھی نئی بھرتیاں ہوئی تھی سپریم کورٹ میں ججز کی, 5 ججز جو ہیں وہ اس میں اور شامل کر کے آئینی بینچ کو اور بڑا کر دیا گیا. مطلب اب تقریباً 13 تعداد جو ہے وہ آئینی بینچ کے ممبران کی کر دی گئی ہے. اگرچہ یہ بھی خبر آئی ہے کہ جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے جسٹس اطہر من اللہ کا نام بھی سجیسٹ کیا تھا کہ ان کو بھی آئینی بینچ میں شامل کیا جائے, لیکن کثرت رائے سے جوڈیشل کمیشن نے اس بات کو ریجیکٹ کر دیا. اس کے بعد جو اب آپ کا اس وقت دستیاب آئینی بینچ ہے اس میں تمام کے تمام چن چن کے جو ہیرے ہیں وہ بھر دیے گئے ہیں. جو بظاہر اس کا مقصد ہے وہ ظاہری سی بات ہے, ایک تو یہ کہ جو ایک اہم نوعیت کی پٹیشنز کا انبار لگا ہوا ہے اس کو اسی آئینی بینچ سے جو ہے وہ ڈسمس کروایا جائے, چاہے وہ 9 مئی کا جوڈیشل کمیشن بنانے کی عمران خان صاحب کی پٹیشن ہو, چاہے وہ 8 فروری کے انتخابات میں دھاندلی کمیشن کی پٹیشن ہو, چاہے وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر عمران خان صاحب کی پٹیشن ہو, چاہے وہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے اب نظر ثانی کی اپیل ہے. چونکہ ابھی تک نظر ثانی کی اپیل لگی بھی نہیں, لیکن اس سے پہلے بھی الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا. اب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ اب مطلوبہ بینچ چونکہ اپنی جگہ پر پہنچ چکا ہے, تو اب یہ جو مخصوص نشستوں کی نظر ثانی کی اپیل ہے اس کو بھی فکس کیا جا سکتا ہے, اور یہ کبھی امکان ہے کہ اس فیصلے کو ریورس کروا دیا جائے گا, اور پھر اس طرح وہ مخصوص نشستیں جو کبھی ملی ہی نہیں پی ٹی آئی کو وہ دوبارہ سے ان سے چھین لی جائیں گی اور وہ حکمراں اتحاد میں بانٹ دی جائیں گی. تو اب من مرضی کے ججز بٹھا کر واردات بڑی واضح ہے کہ یہ جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ اس کو ریورس کروانا ہے, اور آنے والے دنوں میں جو باقی فیصلے ہیں وہ بھی اپنی من مرضی کے مطابق کروانے ہیں. اس کے ساتھ جو ایک خبر جو سینئر کورٹ رپورٹر ہے اشفاق صاحب, انہوں نے بریک کی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جی ایک اور آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے, اور اب خبر یہ ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم جو لائی جائے گی اس کے تحت ایک آئینی عدالت کا قیام, الگ سے آئینی عدالت کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا جائے گا, اس کی منظوری دی جائے گی. اب یہ بڑی دلچسپ بات ہے کیونکہ جب 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی تھی تو اس وقت بھی جو بیسکلی اس میں تجویز تھی وہ یہی تھی کہ ایک الگ آئینی عدالت کا قیام کیا جائے, اور اس وقت کافی حد تک اس بات کی کوشش بھی کی جا رہی تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہی اس آئینی عدالت کا سربراہ بھی لگا دیا جائے گا. لیکن اس وقت چیزیں اس طرف نہیں بڑھ سکیں, تو اس وقت آئینی عدالت کے قیام میں اس طرح سے رائے عامہ ہموار نہیں ہو سکی, تو پھر یہ سوچا گیا کہ چلو بھائی اسی طرح کا ایک کام جو ہے وہ آئینی بینچ کے تھرو کر لیا جائے. تو بیسکلی آئینی بینچ بھی کیا ہے, یہ بھی ایک آئینی عدالت ہی آپ نے بنا دی نا, یعنی عدالت کے اندر آپ نے عدالت بنا دی اور ان کو ایک سپیریورٹی میں کا سٹیٹس بھی دے دیا ہے. تو وہ بیسکلی وہی ہے کہ آپ نے اسی کو آئینی عدالت بنا دیا تھا آٹومیٹکلی. اب آپ نے اس کو ایک الگ اگر بلڈنگ میں شفٹ کرنا ہے اور اس میں پھر آپ نے کیونکہ ظاہر آئینی عدالت آپ بنائیں گے تو اس میں مقصد یہی ہے کہ اپنے ہیرے ججز جو ہیں وہی وہاں پہ بٹھائے جائیں گے. تو یہ کام جو ابھی آپ آئینی بینچ سے لے رہے ہیں وہ آپ آئینی عدالت سے لے سکتے ہیں. بہرحال یہ خبر ہے, ابھی اس کی کوئی حتمی تصدیق تو کسی طرف سے نہیں ہوئی کہ واقعی کوئی ترمیم لائی جا رہی ہے, واقعی کوئی آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے, لیکن مجھے ویسے اس کی ضرورت بھی سمجھ میں نہیں آ رہی کہ جب ایک کام اسی آئینی بینچ سے ہو رہا ہے تو پھر نئے سرے سے ایک ترمیم کرنے کی اتنی ضرورت کیا پیش آ رہی ہے. اب آپ اندازہ لگا دیجئے اس نظام کی بدنیتی کا, بددیانتی کا, کہ جتنے اس وقت آپ کے جونیئر ججز ہیں ان پر مشتمل آپ نے پورا آئینی بینچ بنایا ہے جو 13 رکنی ہے. ابھی جو آئے ہیں جمعہ 8 دن نہیں ہوئے جن کو آئے ہوئے سپریم کورٹ, ان کو بھی آپ نے اٹھا کے آئینی بینچ میں بٹھا دیا. یعنی ایک باقاعدہ واردات کی طرح جو آپ کے سینئر ججز ہیں جو کہ آئین پر اپنی دسترس رکھتے ہیں ان ججز کو اٹھا کے آپ نے سائیڈ پہ پھینک دیے, اور جو جونیئر ججز ہیں جو جی حضوری کر کے یہاں تک پہنچ چکے ہیں ان کو آپ نے اٹھا کر جو ہے آئینی بینچ کا حصہ بنا دیا. تو کیا آپ کا آئین جو اس کی ٹرو اسپرٹ ہے وہ یہ کہتی تھی آپ کو کہ آپ جو سینئر ججز ہیں ان کو اس طرح سے سائیڈ لائن کر دیں؟ تو یہ تو سیدھا پک اینڈ چوز ہے, اور یہ کون کر رہا ہے آپ کو پتا ہے, یہ جس طریقے سے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل ہوئی ہے. تو یہ ساری کہانی ہے جس کے اوپر اب کوئی کسی کو میرا خیال ہے ابہام باقی نہیں رہا کہ کس طرح سے
عدالت کو ٹوٹلی اس کی آزادی کو سرنڈر کیا گیا اور اس میں ٹوٹل ایک جو ایگزیکٹو کا کنٹرول ہے وہ آ چکا ہے. اور جب ہم ایگزیکٹو کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ للو پنجو قسم کے حکومت کے لوگوں کی بات نہیں کرتے. آپ کو پتہ ہے ایگزیکٹو اس ملک میں اس وقت کون ہے اور کون ملک چلا رہا ہے. اب آ جاتے ہیں جی کہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے اس ساری صورتحال میں اپنی مزید جد و جہد کو ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے آج پھر اس کا ایک اجلاس ہوا محمود خان اچکزئی صاحب کی رہائش گاہ پر. اور محمود خان اچکزئی صاحب کے حوالے سے اچانک شام گئے یہ اطلاع بھی آئی کہ ان کے اوپر کوئی فائرنگ کا خدا نخواستہ واقعہ ہوا ہے اور وہ زخمی ہوئے ہیں. یہ بھی خبر آئی کہ انہیں اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے، لیکن پھر فوراً ہی اس کی تردید ہو گئی اور ظاہر ہے کہ پتہ چل گیا کہ وہ بالکل خیریت سے ہیں الحمدللہ اور اپنے گھر پر موجود تھے اور اس وقت وہ میٹنگ میں مصروف تھے تحریک تحفظ آئین پاکستان کا جو پلیٹ فارم ہے اس کے تحت جو باقی اپوزیشن رہنما ہیں ان کے ساتھ، تو وہ خیریت سے ہیں. بظاہر ایسا لگتا ہے کہ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت جان بوجھ کر بھی اس طرح کی افواہیں بعض اوقات پھیلائی جاتی ہیں ایک ہراساں کرنے کے لیے، ایک میسج بھی کمیونیکیٹ کیا جا سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بڑی واضح ہیں کہ یہ کس انداز سے چیزوں کو لوگوں کو ہر طرح سے میسج پہنچایا جاتا ہے. انہیں لالچ بھی دیے جاتے ہیں، ان کو نوازنے کے بہت سارے طریقے بھی بتائے جاتے ہیں اور ساتھ میں انہیں جب وہ اس طرف نہیں آتے کسی لالچ میں بکنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تو پھر ان کو خوف زدہ کیا جاتا ہے، پھر ان کو دھمکایا بھی جاتا ہے، ہراساں بھی کیا جاتا ہے. تو یہ جو ساری ایک صورتحال ہے اسی طرح مختلف انداز سے آپ کو نظر آ رہی ہے کہ مختلف جو اس وقت اپوزیشن کے رہنما ہیں ان کے ساتھ بھی یہ کچھ سلسلہ چل رہا ہے. تو پہلے جو ایک آپ کی پالیسی پی ٹی آئی تک محدود تھی وہ اس سے ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے اب باقی جو اپوزیشن جماعتیں جو بھی ان کے ساتھ ہاتھ ملائے گا، جو بھی اس الائنس میں جائے گا، ان کے لیے بھی آلموسٹ یہی صورتحال ہے. آج میں سن رہی تھی JUIF کے سینیٹر کامران مرتضی صاحب کو جنہوں نے کہا کہ جی ہم سڑکوں پہ بالکل کوئی جد و جہد کا فیصلہ نہیں کر رہے اور ہم نے اس جو کانفرنس میں 2 روزہ کانفرنس ہوئی تھی اس میں شرکت بھی ایک مبصر کی حیثیت سے کی تھی، اس میں ہم کوئی باقاعدہ اتحاد کا حصہ نہیں بنے ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب مسلسل اپنے آپ کو ایک ڈسٹنس پر رکھے ہوئے ہیں، مکمل طور پر یہ بھی نہیں ہے کہ انہیں منع کر دیا ہے اور حکومت سے جا لپٹے ہیں، لیکن ایسا بھی نہیں کہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں. تو وہ کہتے ہیں نا کہ صاف چھپتے بھی نہیں اور سامنے آتے بھی نہیں. تو مولانا کا اس وقت وہ حال ہوا ہے. اب کانفرنس اٹینڈ بھی کر لی اور اب آ کے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو صرف مبصر کی حیثیت سے گئے تھے اور ہم نے اتحاد نہیں کیا اور ہم نے سڑکوں پہ بھی نہیں آنا. تو بھائی پھر آپ ایک دفعہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ کے خیال سے ملک میں اس وقت آئین بحال ہے، کیا آپ کے خیال سے یہ پارلیمنٹ جو ہے اس وقت ایک جینوئن مینڈیٹ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ملک میں اس وقت انسانی حقوق کی پاسداری ہو رہی ہے؟ ان سوالوں کے جواب دے لیجئے. اگر آپ کے پاس اس کے جواب ہاں یا نہ میں ایسے ہیں کہ جس سے آپ کو لگتا ہے کہ اس کے خلاف کوئی جد و جہد کی ضرورت نہیں ہے تو ٹھیک ہے، پھر تو آپ اپنا راستہ لیجئے. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک جد و جہد کا متقاضی ہے سارا دور، تو پھر آپ اپنا راستہ ان کے ساتھ ہاتھ ملا کے اور کھڑا کیجئے جو کہ آلریڈی اس اسٹرگل کا حصہ ہیں، جو اس اسٹرگل میں قربانیاں دے رہے ہیں، مصیبتیں جھیل رہے ہیں. تو یا تو اگر آپ اس اسٹرگل میں نہیں شامل ہو رہے اب تو اس سے تو 2 باتیں واضح ہیں کہ یا تو یہ کہ آپ بھی اسٹیبلشمنٹ کے تابع ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ جی جب ہمیں اشارہ ہوگا تو ہی ہم ادھر جائیں گے، اور یا پھر آپ بزدل ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ جو دوسرے لوگوں کو مار پڑ رہی ہے وہ آپ کو نہ پڑنا شروع ہو جائے، اور یا پھر آپ صرف اور صرف اپنی مانگ بڑھاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کدھر سے آپ کو اچھی آفر ہوتی ہے. تو الٹیمیٹلی تو آپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آپ کس طرف کھڑے ہیں. ماضی میں تو آپ کا کوئی اتنا روشن ماضی نہیں رہا ہے، لیکن اگر آپ کو دوبارہ تاریخ میں ایک موقع مل رہا ہے کہ آپ اپنی تاریخ کو درست کر سکیں اور اس کے لیے عملی طور پر کوئی تاریخ میں اپنا اچھا نام لکھوا سکیں، تو کم از کم اس موقع پر آپ کو ڈیسائیڈ ضرور کر لینا چاہیے کہ اب آپ نے کھڑے کدھر ہونا ہے. تو بہرحال یہ تو مولانا کی ثوابدید ہے، لیکن بظاہر مجھے تو خیر ان سے پہلے بھی کبھی کوئی امید نہیں رہی، تو ابھی بھی کوئی خاص نہیں ہے. آخر میں جی پی ٹی آئی کی جو سمابیہ طاہر صاحبہ ہیں، عالیہ حمزہ صاحبہ، انہوں نے پنڈی میں ایک ورکرز کنونشن کیا ہے، اور عمران خان کی جو شیرنیاں ہیں نا، ان کا ویسے ایک الگ ہی قسم کا مزاج بھی ہے اور حوصلہ بھی ہے. مسلسل ہم دیکھ رہے ہیں جہاں پہ ورکرز کنونشن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہاں پر کس طرح سے فسطائیت کی جا رہی ہے، گرفتاریاں ہوتی ہیں، گھروں پر چھاپے مارے جاتے ہیں، جس انداز سے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے. لیکن عمران خان صاحب کی خواتین جو ہیں اس وقت، یہ آپ یقین رکھیے کہ بالکل اب سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح صنف آہن بن چکی ہیں حقیقی معنوں میں، اور یہ ان چیزوں سے نہیں گھبراتی.
تو عالیہ حمزہ صاحبہ تو ویسے بھی جب سے پنجاب کی چیف آرگنائزر بنی ہیں آپ نہیں دیکھیں گے کہ ایک دن بھی یہ خاتون ٹک کے آرام سے بیٹھی ہوں، انہوں نے آرام کیا ہو، مسلسل یہ کام کر رہی ہیں، آرگنائز کر رہی ہیں پارٹی کو، اور ورکرز کنونشن کر کے نہ صرف یہ کہ تنظیمی طور پر فعال کیا جا رہا ہے پارٹی ورکرز کو، بلکہ حوصلہ بڑھایا جا رہا ہے، جو ظاہر ہے آلریڈی مصائب کا شکار ہیں ورکرز، ان کا بھی حوصلہ بڑھ رہا ہے، اور پھر اس حکومت کے لیے بھی خطرے کی گھنٹیاں بجا رہے ہیں کہ بھائی پنجاب میں ہم لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے کہ آپ نے ڈرا دھمکا کے چپ کروا لیا تو آپ سمجھیں کہ جی ختم ہو گیا سارا معاملہ۔ تو یہ پنڈی میں ورکرز کنونشن بڑا زبردست اور معنی خیز ہے، اور سیما بیعت طاہر صاحبہ بھی ہمیشہ آپ کو پتا ہے جب بھی کوئی احتجاج ہوتا ہے وہ لازمی لیڈ کرتے ہوئے پہنچتی ہیں، کئی دفعہ گرفتار ہو چکی ہیں، کئی دفعہ گرفتاری کے فوراً بعد پھر وہی کام کرتی ہیں جس کے لیے گرفتار ہوئی تھی۔ تو جو عمران خان کی ٹائگرس ہیں یہ بالکل ایک الگ مزاج کی خواتین ہیں، اور پہلے تو میں کہا کرتی تھی کہ جی مردانہ وار مقابلہ، یہ تو اب وہ والا حساب ہو گیا کہ جی زنانہ وار مقابلہ، یعنی کہ جس انداز سے خواتین نے مثال رقم کی ہے اس کی مثال بڑی کم ملتی ہے۔ بہرحال ابھی یہ اسٹرگل تو لمبی ہے، جدوجہد تو لمبی ہے، اور اس کو مزید ایسا لگ رہا ہے کہ زیادہ طویل کرنے کے لیے مزید بندوبست بھی کیے جا رہے ہیں، لیکن ان بندوبست کو اڑتے ہوئے ٹائم نہیں لگتا جب وقت آ جاتا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔